हिंदुइज्म हिंदुइज्म क्या है? हिंदुइज्म की जो जहाँ तक जो उनकी नेचर ऑफ गॉड की हम बात करते हैं तो इट्स अ पोलिथियन, ठीक है। उनके यहाँ एक पोलिथिस्टिक रिलीजन है जिसमें एक से ज़्यादा खुदाओं के ऊपर उनका बिलीव है। और उनका बिलीव, उनके यहाँ 3 मेन गॉड्स हैं। ब्रह्मा जो क्रिएटर ऑफ लाइफ है, शिवा जो डिस्ट्रॉयर ऑफ लाइफ है। हमारे यहाँ अल्लाह ताला इज़ द वन जो कि खालिक है, मालिक है, जो कि क्रिएटर है। एंड अल्लाह इज द सेम गॉड जो कि डिस्ट्रॉयर ऑफ द लाइफ। यानी कि हमें जान देने वाला कौन है? अल्लाह ताला। हमसे जान लेने वाला कौन है? अल्लाह ताला। हमारे यहाँ कोई फंक्शनल ज्यूरिस्डिक्शन नहीं है कि ये काम एक और खुदा करेगा, वो काम एक और खुदा करेगा, वो काम तीसरा, वो काम चौथा करेगा, बल्कि हमारे यहाँ ये तमाम एट्रीब्यूट्स एक सिंगल गॉड के अंदर है। डेट इज आवर बिलीफ ऑफ मोनोथीइज्म। इसको कंपेयर टू डेट जो हिंदुइज्म है वो इन खुदा के कामों को मुख्य देता है। अब मसलन मैं आपको विष्णु का बताता हूँ। विष्णु के डिफरेंट एवतार्स हैं। विष्णु के डिफरेंट एवतार्स मतलब जो अवतार हैं जिनको हम उर्दू में कहते हैं, मुख्तलिफ जो लोग आते रहते हैं। राम उनका एक अवतार है। सो ये उनकी अकीदा है, जो उनका पोलिथिस्टिक अकीदा है। उनके कई हज़ार सुनने में आता है खुदा हैं, डिफरेंट कामों के लिए डिफरेंट खुदा हैं। उनके यहाँ कुछ ऐसे खुदा भी हैं जो कि नेचुरल जो कि एलिमेंट्स एनिमल्स पाए जाते थे हमारे कॉन्टिनेंट के अंदर, उनसे मुतासर हैं। फॉर एग्जांपल एक देयर इज एन एलिफेंट गॉड, और एक हनुमान है उनके। देयर इज अ गॉड जो कि उनका ही लुक्स लाइक अ मंकी। सो उनकी डिफरेंट पुराने रिलीजन के द रिलीजन्स ऑफ द ओल्ड, जिस तरीके से इजिप्शियन रिलीजन था। सो उनकी जो एक नेचर को देखते हुए इनको नेचुरलिस्टिक रिलीजन भी हम इस वजह से कह सकते हैं कि नेचर के ऊपर बेस्ड है कि जी ये सूरज नजर आता है तो सूरज को खुदा मान लो, ये चांद नजर आती है तो चांद को खुदा मान लो। इस तरीके से हिंदुइज्म का भी हम देख सकते हैं। फिर उनकी जो मजहबी किताबें हैं उनमें से कुछ किताबों के नाम मैं आपको बता देता हूँ, आपने शायद नाम भी सुना। ऋग्वेदा, रामायण जिसमें वो राम की पूरी स्टोरी है कि हाउ डिड ही सेव्ड हिज ओन वाइफ सीता। महाभारत जो कि इट्स अ वॉर एपिक बिटवीन पांडुस जो कि एक तरफ थे और दूसरे एक उनके ओपोनेंट्स एक साइड पे थे। ये उनकी डिफरेंट किताबें होगी। उसके अलावा अगर हम मज़ीद आगे चलते हैं तो हम देखेंगे कि हिंदुइज्म का रिलीजन हमें सोशल क्लासेस का कॉन्सेप्ट देता है। हमने देखा कि उनके यहाँ एक क्लास है ब्राह्मण की जो कि सबसे एलीट या सुपर क्लास है, और एक उनकी क्लास है शूद्र की जो उनके यहाँ सबसे छोटी क्लास है। ये आप कह सकते हैं कि एक्लीज हील है, या वो चीज़ है जिसकी वजह से हिंदुइज्म हमेशा जो अपकमिंग रिलीजन्स थे उनका शिकार होती रही। आप देखेंगे कि हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त अगर आप बरसगीर पाक व हिंद की आबादी मिलाएं तो हम अगर कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 20 करोड़ मुस्लिम्स, 3 करोड़ मुस्लिम्स पाकिस्तान में हैं, 15-17 करोड़ मुस्लिम जो हैं वो बांग्लादेश के अंदर हैं, तो 40 करोड़ ये हो गए, 20 करोड़ हिंदुस्तान के अंदर हैं, तो 160 करोड़, तकरीबन 60 करोड़ मुसलमान जो हैं बरसगीर पाक व हिंद के अंदर होंगे। 100 करोड़ के करीब अगर आप हिंदू लगा लें तो इट्स 1/3 आप कह सकते हैं कि हिंदुस्तान के आबादी और मोर जो है वो मुस्लिम है। वाई इज दैट? इससे पहले अगर आप देखेंगे जो बुद्धिज्म का स्प्रेड है थ्रू ईस्ट एशिया, वो कहाँ से फैला है? वो भी फैला है हिंदुइज्म से। जो जगह हैं जो बुद्ध मत के बानी हैं इंडिया के थे, और इंडिया से वो उनका रिलीजन ऊपर भेजा। पहले ये देखें सवात और ये हमारी जगहों पे आज भी इनके पाए जाते हैं निशानात, जो बुद्धिस्ट सिविलाइजेशन है। इसी तरीके से अफगानिस्तान के अंदर बुद्धिस्ट होते थे और दैट रिलीजन स्प्रेड अक्रॉस। तो व्हाई इज दैट कि हिंदुइज्म इतना वल्नरेबल है टू फॉरेन रिलीजन्स? उसकी बड़ी सिंपल सी रीज़न है। जो उनकी छोटी क्लासेस थी, जो उनके शूदर्स थे, और वो वाली ऐसी आवाम थी जो कि डिसएनफ्रेंचाइज थी, जिनके साथ बुरा सलूक हो रहा था, वो नए अपकमिंग रिलीजन्स के लिए उनके बड़े अंदर अट्रैक्टिव होते हैं। अभी आप रिसेंट देखेंगे कितने करोड़ तो हिंदुस्तान के अंदर क्रिश्चियंस हैं। देयर वर नो क्रिश्चियंस बिफोर लाइक 200 years बैक। तो हाउ कम कि ये जो क्रिश्चियन मिशनरीज थे उनका रिलीजन इतना सक्सेसफुल बैठा? बिकॉज दे वर द एलीट्स एंड दे यूज्ड टू प्रोटेक्ट द मोस्ट डाउन ट्रॉडन पीपल इन इंडिया। फिर हम देखेंगे कि मुस्लिम्स के आने का एक और असर होता है हिंदुस्तान के अंदर। कुछ ऐसी मूवमेंट्स होती हैं मुसलमानों के यहाँ जो कि हिंदुइज्म से इंस्पायर्ड है, और हिंदुइज्म में कुछ ऐसी मूवमेंट्स हैं जो कि मुस्लिम से इंस्पायर्ड हैं। लुक एट सिक्स मोस्टली इट्स अ हिंदू के करीब तरीन का रिलीजन है, बट समहाउ दे आर इंस्पायर्ड बाय द मुस्लिम्स एज वेल। लुक एट भक्ति मूवमेंट या सूफी मूवमेंट्स को देख लें, जहाँ पे हमने देखा कि दोनों तरफ से दीन अकबर को, दीन इलाही को ले लें, जो कि अकबर ने एक नया रिलीजन बनाने की कोशिश की थी। तो वी सी दैट एक दूसरे का हमारे ऊपर कैसे फर्क पड़ा, और मोस्टली ये सब कॉन्टिनेंट के अंदर है। अगर हम एक और रिलीजन पे आते हैं, बुद्धिज्म के ऊपर, महात्मा बुद्ध इनके बनाने वाले थे, इस रिलीजन को स्टार्ट करने वाले थे।
इनका जो रिलीजन का बिलीव्स का कॉन्सेप्ट है वो हमारे से डिफरेंट है. इनके यहाँ मोरालिटी का कॉन्सेप्ट ज़्यादा है. इनके यहाँ कॉन्सेप्ट है दुखा का, या दुख जिसको हम उर्दू में कहते हैं, सफरिंग है, इनकेपेबल ऑफ सेटिस्फाइंग हमारी जो पेन है. जहाँ तक पेन की चीज़ है, आई वुड से कि इट्स अ बिग इमोशन, इट्स अ बिग थिंग इन ह्यूमन लाइफ. लुक एट द वर्ल्ड रिलीजन्स, लुक एट इस्लाम, लुक एट क्रिश्चियनिटी. क्रिश्चियनिटी का उनका बिलीफ है कि जीसस क्राइस्ट डाइड फॉर आवर सिंस, यानी कि जो उनका बिलीफ है कि देयर गॉड, जो जीसस, दे डाइड फॉर देयर ओन सिंस, यानी कि जो उनकी मानने वाले थे उनके लिए. अगर आप इस्लाम में देखें तो इस्लाम में एक बहुत इम्पॉर्टेंट जो अहले तशी का फ़िरका है, दे बिलीव इन द फैक्ट, जो दुख का एलिमेंट है, जो सैडनेस का एलिमेंट है, कि किस तरीके से फॉर द राइट कॉज द फैमिली ऑफ द प्रॉफिट लाइट डाउन देयर लाइव्स in the path of Allah, in the path of the glory. So हम ये देखेंगे किस तरीके से उनके रिलीजन में एक दुख का कॉन्सेप्ट है. There's a big human emotion जिसके ऊपर रिलीजन जो है कैपिटलाइज करने की कोशिश करते हैं. निरोधा उनका एक कॉन्सेप्ट है कि जो एंडिंग है इस दुख की कैन बी अटेन्ड बाय द रिनाउंसमेंट ऑफ, जो हम बाकी चीज़ों को, जो मटीरियल पोजेशन है, जब तक हम वो लेंगे, वो रखेंगे हमारे पास, हम दुख की हालत में रहेंगे. लेकिन जब हम इन चीज़ों को छोड़ देते हैं, निरोध कर देते हैं, एंड कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, तनाव हो जाता है, जब हम अपनी लाइफ को तो हम इस दुख की कैफियत से निजात पा सकते हैं. और उसके बाद जो इनका एक बात है, 8 इनकी वर्चूज़ होती हैं. अगर इन 8 वर्चूज़ को, मगा जिसको कहते हैं ये, अगर उनको आप अपना लें तो आप ये दुख और तनाव दोनों की कैफियत से निकल सकते हैं. उसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट जो कंटेंडर है हमारे पास, वो, और जिसको हम सबसे ज़्यादा बहस करनी है, विच आई हैव सेव्ड फॉर द लास्ट, दैट इज़ इस्लाम. यहाँ पे मैं आपको चंद एक आयात बताना शुरू करूँगा, कोशिश करूँगा. अब ये आयात आपको वैसे आनी चाहिए. आई वुड रिकमेंड कि आप उनको अरेबिक में याद कर लें. 3-4 ही हैं, तो ये पूरा आपका चैप्टर, आपका कोई भी क्वेश्चन आ सकता है तो आप ये आयात लिखते हैं तो इट्स अ गुड थिंग. अदरवाइज यू कैन ऑलवेज राइट देम इन इंग्लिश और उर्दू, आपका जो भी मीडियम है जिसमें आप लिखना चाहते हैं. मैं वो 4 आयात पहले बताऊँगा, फिर मैं आपको एक्सप्लेनेशन देता हूँ. पहली आयत है, यौम अकमल तो, यौम कहते हैं दिन को, अकमल तो कंप्लीट कर दें. देखो, यौम अकमल तो, टुडे आई लकुम दीनकुम, टुडे आई हैव कंप्लीटेड योर रिलीजन, वतमम तो अलैकुम नेमती, ठीक है, और तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी है. वरदीतु लकुम इस्लाम दीना, एंड आई हैव चोजन इस्लाम एज द रिलीजन फॉर यू. वरदीतु लकुम इस्लाम दीना, इस्लाम और दीन देखें दोनों इस आयत के अंदर अलग लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं, यानी कि इस्लाम को बतौर दीन, बतौर रिलीजन अल्लाह ताला ने हमारे लिए पसंद कर लिया. ये आयत कब नाज़िल थी? सूरह माइदा की ये आयत है, पहली आयत है. और ये आयत हमारे पास नाज़िल हुई थी इन द कॉन्टेक्स्ट के जब खुतबा हज्जतुल विदा होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट सरमन पे जा रहे थे. उसके अंदर ये आयत नाज़िल होती है कि अल्लाह ताला ने इस्लाम को बतौर दीन हमारे लिए पसंद कर लिया है और अपनी नेमत को पूरा कर दिया है. तो इस्लाम, इसका मतलब है कंप्लीट हो चुका है. अब यहाँ पे एक और कॉन्सेप्ट है, तो बिदत का. बिदत, व्हाट इज बिदा? बिदा इज समथिंग न्यू इन द रिलीजन, कोई इनोवेशन है. दिस नो, रिलीजन के अंदर इनोवेशन नहीं हो सकती, बिकॉज अल्लाह इज हिमसेल्फ सेइंग कि रिलीजन को मैंने कंप्लीट कर दिया. देयर इज नो नीड. अब जब हम एक पाकिस्तान के अंदर एक और बहुत बहस है, जिस तरीके से हम कॉन्टेक्स्ट में कहते हैं अहमदी कम्युनिटी कहते हैं, is there a chance for a new prophet? No, there's no need for a new prophet. तो why should there be a new prophet? Why? पुराने ज़माने में एक नए प्रॉफिट की नीड तब क्रिएट होती थी जब पुराने प्रॉफिट का जो है रिलीजन डिस्टॉर्ट हो जाता था. अल्लाह ताला ने हमारे कुरान मजीद की गारंटी ली है. हु इज़ द गारंटोर कि कुरान मजीद सेफ रहेगा, द बुक ऑफ अल्लाह, वो अल्लाह ताला ने खुद ली है. तो अल्लाह ताला जब कुरान मजीद की गारंटी ले रहा है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मैसेज है वो कभी डिस्टॉर्ट नहीं होगा, लाइक द मैसेजेस जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो पुराने मज़हब थे उनके मैसेजेस डिस्टॉर्ट हो गए थे, वो हमारे तक अपनी असल फॉर्म में नहीं पहुंचे. इस्लाम का मैसेज सही रहेगा. अल्लाह ताला ने दीन के अंदर कोई नई चीज़ भी ऐड नहीं करनी. अगर नई चीज़ ऐड करनी होती देयर वाज अ नीड फॉर अ न्यू प्रॉफिट. अल्लाह ताला का जो दीन कंप्लीट हो चुका है उसके अंदर कोई खराबी भी नहीं हो सकती. सो देयर इज़ नो नीड ऑफ अ न्यू प्रॉफिट. अब आपने देखा कि किस तरीके से अगर आपका क्वेश्चन आ रहा है, तो मैं इससे आर्ग्यूमेंट्स दे रहा हूँ कि होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक आ जाता है या लास्ट प्रॉफिट के ऊपर आ जाता है, तो आपने आंसर्स देने उसके. एक और आयत है, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम. वेरी इजी आयत टू रिमेंबर. इन्न दीना, इन कहते हैं अरबी में बेशक, इन्न दीना बेशक दीन, इंदल्लाह अल्लाह के पास, इल इस्लाम, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम. सूरह आल इमरान की आयत नंबर 19 है कि बेशक अल्लाह के पास जो दीन इस्लाम ही है. एक और आयत में आल इमरान की 85 नंबर जो आयत है वो पढ़ता हूँ. वहीं जब तक गैर इस्लाम दीना फलन युक़बल मिन्हु, जो कोई भी इस्लाम के अलावा हमारे पास दीन लाएगा वो कबूल नहीं होगा. दैट मीन्स कि इस्लाम ने इस बात को मना कर दिया है कि इस्लाम के अलावा कोई और दीन या रिलीजन कबूल नहीं हो सकता. यू कैन नॉट से कि आई वाज अ वेरी गुड गाय. مثلا आप हातिम ताई की मिसाल ले लें. हातिम ताई के शायद आप सब लोगों ने नाम सुना होगा.
a person with very good qualities. He cannot go to the God and say कि I was a good human being, so forgive me. Because Allah Ta'ala ने जो कि एक threshold रखा है, एक criteria रखा है to judge people, that is religion. In religion every good thing is there, but अगर आप सब अच्छी काम करते हैं without following the religion, तो आप एक critical element मिस कर जाते हैं. वो क्रिटिकल एलिमेंट है मोनोथीज्म का. गॉड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? मोनोथीज्म, बिलीफ इन वन गॉड. दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन इस्लाम. अगर आप बिलीव इन वन गॉड पे नहीं रखते और आप जितने मर्जी रहेंगे, नो पर्पस. आप दुनिया में तो अच्छे होंगे और आपको उन चीज़ों का नुकसान नहीं होगा जो आपने बुरे काम नहीं किए, लेकिन उस चीज़ का तो नुकसान होगा विच यू वर सपोज टू बिलीव, दैट वाज वननेस ऑफ गॉड. एक और है, और इसके अलावा आप लोग ये क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं कि सर अगर इस्लाम तो 1400 साल पहले आया, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर से लेके जो बाकी रिलीजन थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर तक, होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, उनका क्या बनेगा? देखें वो रिलीजन अपने दौर में अपने जियोग्राफिकल एरिया के अंदर दुरुस्त हों. अब मैं आपको मिसाल देता हूँ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, दोनों पैगंबर थे. हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम यहाँ पे आके सऊदी अरब की जो लैंड है आजकल के हिजाज में आके, अब जब वो इधर आए तो इधर उनका रिलीजन फॉलो होगा. देखिए एक जियोग्राफिकल एरिया है, और जो पैलेस्टाइन के अंदर रहते थे, ये जो मॉडर्न डे इज़राइल है, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, जो ये लोग थे, इनके लिए डिफरेंट रिलीजन था, इनके लिए डिफरेंट चीज़ें थी. सो हमने देखा कि किस जोग्राफिकल एरिया में रिलीजन अलग होते थे, पर टाइम पीरियड के लिहाज से रिलीजन जो है वो चेंज हो गए. आजकल के दौर के अंदर, इस मॉडर्न दौर के अंदर, यू कैन नॉट बी अ क्रिश्चियन एंड से दैट आई विल गो टू जन्नत. अल्लाह ने जितने पुराने दीन हैं उनको एब्रोगेट कर दिया, ख़त्म कर दिया. अब अगर दीन है अल्लाह के पास तो वो सिर्फ दीन इस्लाम ही है. अब उसकी मैं उस आयत का मैं आपको तर्जुमा बताता हूँ कि अगर आप इस्लाम के बगैर कोई भी और रिलीजन लेके आएंगे तो एक्सेप्ट होगा. एंड हूएवर डिजायर्स अदर देन इस्लाम इज रिलीजन, नेवर इट विल बी एक्सेप्टेड फ्रॉम हिम. वो एक्सेप्ट नहीं हो सकता. उसके अलावा एक आखिरी आयत जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो है हुवल्लज़ी अर्सला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहू अला दीन कुल्लिही, कि अल्लाह ताला ने जो भी रसूल इस दुनिया में नाजिल किया है, भेजा है, हदायत के साथ और दीन हक़ के साथ, बिल हुदा व दीनिल हक़, हदायत के साथ भेजा है और दीन हक़ के साथ भेजा है, लियुज़हिरहू अला दीन कुल्लिही, ताकि उसको दुनिया के तमाम दीनों पर गालिब कर दे. ये हमने देखा कि किस तरीके से जो 4-5 आयात हैं आपके टॉप के मुल्क हैं, यहाँ बिल्कुल डिफरेंट मौक़ों पर यूज़ कर सकते हैं. मैं तो ये आपको या शुरू में बता देता हूँ या एंड पे बता देता हूँ जो मेरे स्टूडेंट्स होते हैं, एंड देन आई लीव इट अप टू देम कि वेयरएवर दे वांट टू यूज़ दिस आयत. उसके बाद हम आगे चलेंगे कि इस्लाम को एज अ रिलीजन देखें. इस्लाम एज अ रिलीजन में आप एक थोड़ा सा मेंटल चार्ट बनाने की कोशिश करें. हमने देखा एक आपको याद हो जब फंडामेंटल क्वेश्चन, उन फंडामेंटल क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन ये था कि इज देयर अ रिलेशन बिटवीन द गॉड एंड द क्रिएटिव, कि क्या जो गॉड की क्रिएशन है उसके बीच में और जो गॉड अल्लाह है उनके बीच में कोई क्या आपस में ताल्लुक है. ठीक है, अगर तो ताल्लुक है, हमने देखा कि रिलीजन्स की मदद से हमने इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है कि यस देयर इज़ अ रिलेशन बिटवीन देम. तो क्या गॉड जो है वो हमारी माइन्यूट ज़िंदगी की डिटेल्स को जज करता है कि गॉड ने हमें दिया? देयर आर मेनी पीपल इन द वर्ल्ड हु बिलीव दैट दिस यूनिवर्स वाज क्रिएटेड बाय एन एंटिटी विच वाज सुप्रीम टू ऑल ऑफ अस, लेकिन दे डू नॉट बिलीव इन द फैक्ट दैट गॉड इज इंटरेस्टेड इन सीइंग कि जी किसी के सर पे दुपट्टा किधर होना चाहिए, किधर नहीं होना चाहिए, किसी की शलवार जो है कितनी ऊपर होनी चाहिए, कितनी नीचे होनी चाहिए. ये सब बातें उनके बकौल बड़े थियस्ट हैं. थियस्ट उन लोगों को कहते हैं जो किसी पर्टिकुलर रिलीजन पे बिलीव नहीं करते. दे डू बिलीव दैट देयर इज एन एंटिटी, बट वी एज मुस्लिम्स डू बिलीव इन द फैक्ट दैट God has created humans and he has also given us a purpose of the life. He has also given a code and the commandments कि आपने जिंदगी किस तरह गुजारनी है. उस कोड और कमांड को हम शरीयत का नाम कहते हैं. अब वो शरीयत के मुताबिक हमने अपनी जिंदगी गुजारेंगे तो हम कामयाब होंगे. अल्लाह ताला की लाइव के मुताबिक अगर हम फैसले नहीं करेंगे तो हम इनटू द क्लियर एरर हैं, इनटू द मैनिफेस्ट एरर चले जाते हैं. अब हम देखेंगे कि इस्लाम एज अ रिलीजन एक मेंटल मैप आप ज़हन के अंदर लाएं. इफ we do believe in the fact that there is one God, ला इलाहा इल्लल्लाह. इलाह कहते हैं गॉड को, ला नहीं है इलाह गॉड एक्सेप्ट अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, there is no God except Allah. तो हम क्या कहेंगे इन्नल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, तो उसका हुक्म किसका चलेगा? सिर्फ अल्लाह का चलेगा. अब मैं आपको एक एनालॉजी देता हूँ, एक मिसाल देता हूँ कि दुनिया किसने बनाई? हु क्रिएटेड ऑल ऑफ दिस यूनिवर्स, हु क्रिएटेड दिस सन एंड मून? अल्लाह ताला ने. अल्लाह ताला ने क्रिएट किया. क्रिएटर कौन है उनका? फिर उनका एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? उनका एडमिनिस्ट्रेटर जो है, उनको जो चलाने वाला है, सूरज चांद को चलाने वाला कौन है? वो भी अल्लाह ताला है. और वो किसका
جو ہے وہ رولز کو فالو کر رہے ہیں. وہ کس کے رولز کو فالو کرتے ہیں؟ اور یہ تو نہیں کہ چاند اور سورج کہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیں گے کہ آج ہم مغرب سے طلوع ہوگا سورج. وہ تو کبھی بھی نہیں یہ کہتے. اس کا مطلب ہے کہ دے آر ایکسیپٹنگ دی کمانڈ، دا ورڈکٹ آف اللہ. اب اس انالوجی کو آپ اپنے پیرنٹس کے اوپر لے کے چلے جائیں. ہو از یور کریٹر؟ آپ کے پیرنٹس. اینڈ آپ کے گھر میں کن کا قانون چلتا ہے؟ آپ کے پیرنٹس کا. آپ کے پیرنٹس آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، اور آپ کس کو فالو یا اوبے کرتے ہیں؟ آپ کے پیرنٹس کو. یہ چیز ہوگی. ابھی نہیں تو انالوجیز کو لیں اور گاڈ کے اوپر لے جائیں. If God is your creator and he is a law, then you're bound to obey that law. یہ انالوجی دیکھیں کہ کس طریقے سے چاند اور سورج بھی ڈسوبے نہیں کر رہے اپنے کریٹر کو. کس طریقے سے آپ اپنے گھر کے اندر دیکھیں کہ orders or commandments of your parents. That means کہ ultimately آپ اپنے خدا کی احکام کو بھی مانیں گے، آپ اپنے اللہ کو بھی مانیں گے. there is no choice. آپ اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. اب ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس آف اسلام کو دیکھیں ہم لوگ. اسلام کے لیے ہم یہ کہیں گے اٹس اے یونیورسل ریلیجن. جو پرانے ریلیجن تھے وہ کسی جغرافیکل ایریا کے لیے تھے، کسی خاص ایتھنیسٹی کے لیے تھے. مثلا جوڈازم کی مثال آپ کو میں باری باری دے چکا ہوں. اٹس اے ریلیجن فار اے سرٹن ٹائم. It's a religion for a certain class of people, certain ethnicity. بنی اسرائیل جو تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا جو ہے لقب تھا. سو ہم کہہ سکتے ہیں کہ صرف انہی کی اولاد میں سے آگے جا رہا ہے. اور ہمیں پتہ ہے کہ جو جوڈائزم ہے وہ کس طرح اسپریڈ ہوتا ہے through their mother. So it's not like a proselytizing faith کہ وہ کسی کو مسلمان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. Eternal religion. اٹرنل ریلیجن ہے کہ نہ صرف کہ اسلام جو ہے پوری دنیا کے لیے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے آپ کو شاید پچھلے لیکچر کے اندر مثال دی تھی کہ انہوں نے پوری جو نون ورلڈ تھا ادھر تک اپنے میسنجرز کو پیغام بھجوایا. اٹرنل ریلیجن ہے. یہ آنے والے وقت کے لیے بھی ہے. اٹس ناٹ جسٹ کہ یہ سعودی عرب کے جو یا حجاز کے جو لوگ تھے، عرب کے جو لوگ تھے، ان کے لیے 1400 سال پہلے کے لیے ریلیجن تھا، بلکہ یہ ریلیجن آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہے. آگے ہم چلتے ہیں. سیف گارڈنگ دا قرآن. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ذکر کو نازل کرنے والے ہم ہیں اور ذکر کی حفاظت کرنے والے بھی ہم ہیں. A complete religion, I have already given you کہ اس آیت کا مفہوم بتا چکا ہوں کہ کمپلیٹ ریلیجن کیا ہے، پرفیکٹ ریلیجن کیسے ہے. اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کرتے ہیں. آگے ہم چلتے ہیں کہ کمپلیٹ ریلیجن کیسے ہے. جی میں آیت پہلے آپ سے بات کر چکا تھا کہ this day I perfected for you your religion and completed my favor upon you and have approved for you Islam as religion. قرآن chapter 5 verse 3. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے آپ کو بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ریلیجن کو کمپلیٹ کر چکا. اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈائریکٹ ریلیشن شپ ود گاڈ. مومن جو نماز ہے اس کو مومن کی معراج کہا جاتا ہے. وی ہیو سین کہ ایک ریلیشن ہے بٹوین us humans and our God. ہم وہ ریلیشن کو کس طریقے سے کہتے ہیں نماز کے اندر. اٹ از اے کمیونیکیشن جس میں ہم اپنے کریٹر کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، اپنے کریٹر کے آگے جھک رہے ہیں، ہم اپنے کریٹر سے چیزیں مانگ رہے ہیں. ہم دعا کے اسلام میں کہتے ہیں کہ اگر آپ کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے جوتی کا تو وہ بھی آپ اپنے خدا سے مانگیں. اٹس اے ریلیجن آف ماڈریشن. ہم اسے پچھلے والے ریلیجنس کو دیکھتے ہیں تو ان کا بڑا ایسیٹک قسم کا لائف سٹائل تھا جس کو وہ سمجھتے تھے کہ اپنانے کی کوشش کرتے تھے. آپ اگر کرسچن چرچ کے فور فادرز کو دیکھیں تو کرائسٹ never married. So initially they thought کہ جو بیسٹ ہیومن بینگ ہوگا he or she should not marry as such. لیکن ہم نے دیکھا یہ اٹس اے ویری امپریکٹیکل آئیڈیا. اٹس ناٹ لائک کہ لوگ اس کو فالو کر سکتے تھے. تو لیٹر آن ان کا جو کانسیپٹ تھا وہ چلا گیا ایک سنگل میرج کے اوپر، یا جس کو مونوگمی کہتے ہیں، مونوگمی کہیں گے کہ ادھر تک جو ان کا کانسیپٹ ہے وہ چلا گیا. لیکن اس سے زیادہ وہ کبھی ایکسٹینڈ نہیں کر سکے اپنے آپ کو. ان کی جو ایک کانسیپٹ تھا ایز کمپیئر ٹو ہم اسلام کو دیکھیں گے. اور پھر ان کا آپ کو میں ایک اور چیز دیتا ہوں. ان کے جو پریسٹ ہیں، ان کے جو ننز ہیں، دے ڈونٹ میری ایز سچ. جو اس طرح کی لائف ہے اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو لیو. اور باقی ریلیجن میں بھی آپ ایسے لوگ دیکھ لیں گے، مونکس وغیرہ جو ہوتے ہیں. اب اسلام میں آپ دیکھیں، اسلام از اے ویری پریکٹیکل ریلیجن. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو منع کیا کہ آپ پوری رات عبادت نہ کریں. جو لوگ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بھی منع کیا جو کہ ہر روز روزے رکھتے تھے. انہوں نے کہا کہ آپ کے گھر آپ کی لائف پہ آپ کے بیوی اور بچوں کا حق ہے. سو انہوں نے عبادت کے اندر ماڈریشن کا عدل کا مطلب ہوتا ہے مڈل گراؤنڈ. سو اسلام نہ صرف کہ باقی دنیا کی چیزوں میں ایک ماڈریشن کا درس دیتا ہے بلکہ عبادت کے اندر بھی ماڈریشن کا، یا ریلیجن کے اندر بھی ماڈریشن کا درس دیتا ہے. ایون ان ریلیجن پرفیکٹ ماڈل جس کو ہم کہتے ہیں اسوۃ حسنہ جو ہے ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف اگر آپ دیکھیں تو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ایز اے فادر رول ماڈل آتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ ان اے سوسائٹی
where they used to جو ہے bury their daughters alive. اس کے اندر ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں, ایک اپنی بیٹی حضرت فاطمہ جب آتی ہیں تو ان کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ دیکھیں کہ یہ کتنی بڑی چینج ہے, کتنا بڑی ٹرانسفیگریشن ہے. آپ دیکھیں کہ ایک سوسائٹی ایز اے رولر اگر آپ دیکھیں ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو, تو جو حجاز کا ایریا تھا, یہ جو ڈیڈ جو گلف کا جو ان کا پیننسلا تھا, Arabian Peninsula was in a state of anarchy. There were tribes and they were always fighting with each other. There was no rule and law. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is a great personality, established rule of law. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam established a state. یہ جو دونوں کانسیپٹ تھے, یہ ایلین کانسیپٹ تھے جو کہ ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے انٹروڈیوس کیے. ابھی میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ جو ہم ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں, تو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اینیمل رائٹس کی بات کی. ہمارے انفارچونیٹلی آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاں جو لوگ ہوتے ہیں, the cruelty that we portray towards the animals, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے شدید منع کیا ہے. آپ لوگوں نے شاید ایک واقعہ سنا ہو کہ ایک انسان نے بلی کو رکھ دیا تھا کسی عورت نے موسٹ پرابلی, اور اس کو کھانا پینا نہیں دیتی تھی, اینڈ شی وڈ گو ٹو ہیل بیکاز آف دیٹ, بیکاز اس کی ایک میسوکسٹک ٹینڈنسیز تھیں, وہ سیڈسٹک ٹینڈنسیز کی وجہ سے وہ کسی اینیمل کو ہرٹ کر رہی تھی. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وجہ سے منع کیا. سو ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز ناٹ جسٹ اے پروفٹ فار us humans, he was a prophet for the jinns and for the animals as well. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جو نان لیونگ تھنگس ہیں ان کے ساتھ بھی, مثلا جنگل اور یہ ان چیزوں کو کاٹنے سے منع کیا جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ریولیوشنری چیزیں تھیں. ایسی سوسائٹی جدھر انسانوں کا خیال نہیں کیا جا رہا, وہاں پہ آپ نیچرل ریسورسز کا خیال کریں, وہاں پہ آپ درختوں کا خیال کریں, وہاں پہ آپ اینیملس کا خیال کریں. جسٹ امیجن کہ ہاؤ ریولیوشنری دوز آئیڈیاز ور 1400 years back. اگر ہم اس کو آج کے لحاظ سے دیکھیں تو شاید ہمیں وہ چیزیں اتنی ریولیوشنری نہ لگیں, بٹ کنسیڈر, لیکن آپ ایمپتھائز کریں اور اس سوسائٹی کے اندر اپنے آپ کو جا کے. اور اسلام از دا لاسٹ ریلیجن, اسلام از دا لاسٹ ریلیجن کے اوپر ہم آتے ہیں. تو اگر if holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم is the last prophet, then automatically it would entail that Islam is the last religion and vice versa. اسلام کیوں لاسٹ ریلیجن ہے؟ جو ہم پہلے والی بات کر چکے ہیں صرف گارڈنگ دا قرآن, کہ قرآن دو چیزوں کی وجہ سے آپ کو نئے ریلیجن کی آنی پیش آتی ہے. ایک, آپ نے اس کے اندر کوئی نئی چیز لے کے آنی, ٹھیک ہے. پرانی جو آپ کی جو احکامات ہیں, جو گائیڈنس ہیں, وہ سمجھ لے کے آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکی ہیں, تو آپ کو ایک نیا فردر اس کو امینڈ کرنا پڑے گا, اس کے اندر نئی چیز لے کے آنی پڑے گی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر بول کے کہتا ہے کہ I have perfected your religion. اگر ہمارا ریلیجن پرفیکٹ ہے تو there is no need for a new guidance. جو as far as the religious things are concerned, not like کہ ہم یہ دیکھیں, it's not like کہ ہم اجتہاد کو چھوڑ دیں یا نئی دنیا کے مطابق رہنا چھوڑ دیں. یہ بات نہیں ہو رہی کہ آپ آج بھی جو ہے وہ پرانے زمانے کے اگر برش آ گئے, ٹوتھ برش آ گئے, تو پلیز فار گاڈ سے ٹوتھ برش استعمال کریں. یہ نہ کریں کہ پھر بھی مسواک پہ لگے رہیں. جو بہتر سسٹم اس کو اڈاپٹ کریں. لیکن جو ریلیجیس چیزیں ہیں, جو بلیو ان گاڈ, اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو چینج. پرانے زمانے میں بلیو ان گاڈ کے اوپر بھی لوگ کو ہو جاتا تھا, ڈاؤٹ ہو جاتا تھا. آپ دیکھتے تھے پولیتھیسٹک ٹینڈنسیز کس طریقے سے لوگوں میں آ جاتی تھی. جو عقیدہ مونوتھیسٹک عقیدہ ہے, مونوتھیزم کا, وہ کس طریقے سے چینج ہو جاتا. دیٹ واز دا ویری ریزن کہ ہمیں نئے ریلیجنس کی ضرورت پڑتی تھی, نئے پروفٹس کی ضرورت پڑتی تھی. ایک تو میں نے آپ کو کہا کہ نئی چیز کی ضرورت ہو ریلیجن پر. سیکنڈلی ریلیجن سیو ہو گیا, اس کے اندر لوگوں نے آلٹریشنز نہیں کرنی, اس کو چینج نہیں کرنا, اس کا میسج تبدیل نہیں کرنا, then there is no need for the new religion. تو اسی وجہ سے اسلام is the last religion. پھر no compulsion. اسلام کے اندر کوئی کمپلشن نہیں ہے. میں نے آپ کو شاید پچھلے لیکچر کے اندر بھی ایک آیت بتائی ہو, لا اکراہ فی الدین, لا نہیں ہے اکراہ, کراہت, کمپلشن ان ریلیجن. اسلام آپ کو کمپلشن نہیں دیتا ریلیجن کے اندر, یو ہیو فری چوائس. کسی اورینٹلسٹ نے کتاب لکھی تھی پروفٹ اینڈ مکہ اینڈ پروفٹ اینڈ مدینہ, اس میں بڑا پورٹرے کرنے کی کوشش کی کہ ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز اے ڈفرنٹ پرسن ان مکہ. اب مکہ کے اندر یہ دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ کے اندر تبلیغ کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال مدینہ کے اندر رہے ہیں. یہ جتنی جنگیں جو سب کچھ ہوا ہے, یہ تو مکہ کی بجائے مدینہ کے دور میں ہوا, which was a smaller time as compared to the time that he has lived in the city of مکہ. مکہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی 53 سال گزرے ہیں پہلے, 53 years of his life, اور ان میں سے 13 سال he was the prophet, he used to preach Islam in the streets of مکہ, اور there was no violence, nothing. اور ایون جو تھا violence, that was not to spread Islam, that was to save the state of Islam, جو کہ جہاد یا نیچر کی ایک وار میکنزم اسٹیٹ کے لیے ہے. اس کو آپ نے ڈفرینشیٹ کرنا ہے بٹوین ریلیجن. اٹ از ناٹ ٹو اسپریڈ یور ریلیجن کہ آپ تلوار پہ لوگوں کو کہیں. اب ایک بہت زیادہ لوگ اس بات پہ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے تلوار کے زور پہ پھیلا. آپ اس کو ڈفرینشیٹ کریں گے. اسلام جو ہے اسٹیٹ از اندر تھنگ,
ریلیجن از another thing. ریلیجن کو اسپریڈ کرنے کے لیے اسلام نے وارفیئر کو نہیں پھیلایا، بلکہ اسلام نے کیا اسٹیٹ کی ڈیفینسو کے اندر جو ہے وارفیئر کو کے اوپر عمل درآمد کیا، ورنہ نہیں کیا. اسلام از نیچرل ریلیجن. What do we mean by nature? So it's a fiction جس کو آپ کہہ سکیں کہ مسلمانوں نے اپنی کریٹ کی ہے. جب مسلمان پھیل گئے جو ہے مڈل ایسٹ کے اندر، تو جو ان کا کانٹیکٹ ہوا وہ تھا کانسٹینٹینوپل کی سویلائزیشن کے ساتھ، ایسٹرن رومن امپائر کے سویلائزیشن کے ساتھ. وہاں پہ آپ لوگوں نے شاید نام سنا لائبریری آف الیگزینڈریا کا. تو جو اینشین نالج تھا، اینشین نالج سے مراد ہمارے پاس جو گریکس کا اور جو رومن کا نالج تھا، they came into contact with that kind of knowledge. Aristotelian philosophy، جو پلیٹو کے آئیڈیاز تھے ان کو انہوں نے دیکھنا شروع کیا. اب جو مسلم انٹیلیجنشیا تھا اس کے پاس یہ ایک ڈائکوٹمی ان کو ایک بظاہر نظر آنا شروع ہوئی کہ کیا ریلیجن اور فلسفی آر دیز ٹو ڈفرنٹ تھنگ، آر دے آر دا سیم تھنگ. سو اب جو اس زمانے کے فلاسفرز تھے، جو پرانے گریک فلاسفرز تھے، وہ تو ابراہمک ریلیجن کو ماننے والے نہیں تھے. they used to believe in different things. تو انہوں نے لا آف نیچر کو انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کی ہوئی تھی. تو ایک سینتھسس کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی جو مسلم فلاسفر تھے فارابی، ابن سینا اور اس طرح کے لوگوں نے، کہ ریلیجن اینڈ فلسفی they are the same thing. They are the truth. Religion is truth because ٹھیک ہے، اور philosophy is truth because یہ ہم لوگوں نے خود the great masters like Aristotle انہوں نے خود جو ہے ڈسکور کیا ہے. So ultimately اگر یہ دونوں سچ ہیں تو ان دونوں کے بیچ میں فرق نہیں ہونا چاہیے. There should be no difference inherently. So مسلمانوں نے ایک نئی آئیڈیا کو پروموٹ کرنا شروع کیا and that idea was کہ synthesis ہوگا اور کوئی inherent difference نہیں ہوگا. So جو اسلام is the natural religion. Let me give you an example. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ رابنسن کروسو کی جو سٹوری ہے اٹ واز ایکچولی انسپائرڈ بائی اے مسلم فلاسفر ان اسپین. اس مسلم فلاسفر نے ہی ایک نام کے ایک بندے کا ایک فکشنل کیریکٹر لیا. اس فکشنل کیریکٹر کو ہی پٹ ہم ان این آئیلینڈ، اور اس آئیلینڈ کے اندر دنیا میں کوئی اور آدمی نہیں تھا. اور اس نے یہ دیکھا کہ وہ آہستہ آہستہ آدمی لوکنگ ایٹ دا نیچر وہ اس نتیجے پہ پہنچتا ہے دیر از نو گاڈ بٹ ون سنگل اینٹی، اور اس کو وہ ایک سنگل گاڈ کو کے نتیجے پہ پہنچتا ہے. بٹ وین ہی کمس بیک ٹو دا سوسائٹی فار دا فرسٹ ٹائم از انٹروڈیوسڈ اور یہ آئیڈیاز کو، تو ہی آن ہز اون وداؤٹ اینی ایکسٹرنل ایڈ، وداؤٹ اینی ٹیچر، ہی کیم ٹو دا کنکلوژن کہ دیر از نو گاڈ بٹ گاڈ، یعنی کہ مونوتھیزم کے عقیدے پہ پہنچ جاتا ہے. آپ کو یہ قرآن مجید میں بھی اس کا تھوڑا سا حوالہ ملے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے جب سورج آتا ہے تو ہی تھاٹ کہ سورج یا جو سن از دا گاڈ، تو وہ جو بو جاتا ہے تو ہی کمز ٹو دا کنکلوژن کہ نو، سورج یا سن از ناٹ دا گاڈ. پھر رات کو چاند طلوع ہوتا ہے تو چاند کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ مے بی مون از دا گاڈ. ٹھیک ہے، اور وہ پتہ لگتا ہے کہ وہ بھی گاڈ نہیں ہے کیونکہ وہ بھی جو ہے بعد میں صبح آتی ہے تو ختم ہو جاتا ہے. جب وہ فیرو کے پاس جاتے ہیں تو ادھر جو بھی ان کا لیڈر ہوتا ہے ایٹ دیٹ ٹائم حضرت ابراہیم علیہ السلام، تو پھر ان کو یہ ایکسپلین پتہ کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ دیر از نو گاڈ بٹ گاڈ. is a natural religion. اسلام اندر جو بچے، چھوٹے بچے فوت ہو جاتے ہیں، مسلم have a belief کہ even a Christian kid if he dies تو he dies as a Muslim because یہ تو بعد کی alien ideas ہیں جو کہ inherent رہی ہیں human nature کے اندر, but that is the very corruption of human nature جو کہ ہم باقی atheistic tendencies کو یا polytheistic tendencies کو اپنے اندر لے کے آتے ہیں. So nature اور اسلام they are the same thing جو inherently مسلم philosophers ہیں ان کے بقول, اور جو باقی چیزیں ہیں وہ alien ideas ہیں, چاہے وہ atheistic tendencies ہوں چاہے وہ polytheistic tendencies. Fastest growing religion, that is a point I have written, but I think that is to do that is not to do with the religion as such. آج کل مسلمانوں کی اور بڑی qualities ہیں, they don't have anything else to do, so they just produce more children. So that may be the reason کہ Islam is the fastest growing religion. As far as the preaching is concerned, وہ تو ایک قسم کا ختم ہو چکی ہے, and unfortunate, this is very unfortunate. ہم لوگوں کو دائرہ اسلام کے اندر ایڈ نہیں کرتے, ہم ان کو دائرہ اسلام کے اندر لے کے نہیں آتے, بلکہ ہم ان کو نکال دیتے ہیں. ہم تو کفر کے فتوے لگا رہتے ہیں. سو اسلام کے اندر لوگوں کو آنا اب مشکل ہو گیا ہے, بلکہ نکالنا تو بہت آسان ہو گیا کیونکہ ہر ایک کافر ہے ہو جاتا ہے. سو یہ ہم نے دیکھا کہ اسلام کی کچھ ایک ہم نے ڈسٹنکٹیو ایسپیکٹس دیکھے کہ جو اسلام سے ریلیٹڈ تھے. ہم دیکھا کہ اسلام یونیورسل ریلیجن ہے, قرآن کو سیف گارڈ اللہ تعالیٰ نے خود کیا ہے, کمپلیٹ ریلیجن ہے, ریلیجن آف پیس ہے, جو کہ اگر آپ پچھلے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری لائف سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہاؤ از اٹ اے ریلیجن آف پیس.
ہم نے دیکھا کس طریقے سے اسلام ایک نیشنل ریلیجن ہے. دیکھا کہ اسلام کے اندر ماڈریشن کا ایلیمنٹ ہے. ہم نے دیکھا کہ اسلام لاسٹ ریلیجن ہے, ریلیجن آف ہیومینٹی ہے. اسلام میں کوئی کمپلشن نہیں ہے. ہم نے دیکھا کہ اسلام کا جو کانسیپٹ آف ورشپ ہے وہ تو چلو ہم آگے بھی دیکھیں گے کس طریقے سے اسلام کا کانسیپٹ آف ورشپ میں نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ ہوگا. اسی طریقے سے ہم نے بلیفس کو, اسلام کے بلیفس کو دیکھیں تو اسلام کے بلیفس کے اندر مونوتھیزم کا عقیدہ ہے, عقیدہ توحید ہے. اب ہمیں عقیدہ توحید ہے اور وی آر ہیومنس, تو who is the medium, who is the channel, that medium is prophet, رسول literally translate into the messenger. So the middleman, یعنی کہ جو اللہ کے بیچ میں اور humans, all the rest of us, جو کہ اپنا میسج لے کے آتا ہے وہ پروفٹ ہوتا ہے. اب پروفٹ جو ہے وہ اس کا جو میسج ہوتا ہے that is saved in form of a book. سو جو شریعت ہے وہ ہماری بک یا قرآن کے اندر ہے. تو ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے مونوتھیزم, پروفٹڈ اور جو بکس کے عقیدے ہیں وہ ہمارے اس میں آ جاتے ہیں. پھر جو بک ہے, بک بھی تو کوئی لا رہا ہوگا, اس کے بھی 2-3 طریقے ہو سکتے ہیں. جو وہی ہے کہ ڈائریکٹ آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں دے دے, کوئی چیز پہنچا دے, یا پھر آپ کسی فرشتے کے ذریعے ہیں, مثلا جبریل علیہ السلام. تو ہم نے ایک اور جو بلیف دیکھا, جو ہمارا بلیف ہے ان اینجلس, یا جو ملائکہ ہیں جن کو عربی میں ملائکہ ہم کہتے ہیں, یا فرشتے, تو ان کے اوپر ہم نے دیکھا کہ بلیف ہمارا ہے. اور اب جب بک آ گئی اور ہمارے پاس پہنچ گئی تو اس کے 2 رزلٹ ہو سکتے ہیں, یا ہم اس پہ عمل کریں گے یا ہم عمل نہیں کریں گے. اگر ہم عمل کریں گے تو ہم جنت میں جائیں گے, دیر وڈ بی اے ڈے آف ججمنٹ اینڈ اٹ وڈ بی ڈیسائیڈڈ کہ either we'll go to جنہ اور we'll go to. اسلام ہمیں یہ بھی بتاتا ہے آخرت کا جو عقیدہ ہے, یعنی کہ اینڈ لائف کے بعد کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو یہ دیکھیں کس طریقے سے سٹیجز میں کام ہو رہا ہے فرام دی ویری اسٹارٹ کہ گاڈ, دیر از گاڈ, جو ہم نے پہلے فنڈامنٹل کوشچن لیکچر کے اسٹارٹ میں دیکھے تھے. ہم نے دیکھا کہ گاڈ کی کریشن کا کوئی مقصد ہے تو کیسے ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ گاڈ جو ہے ایک میڈیم یا میسنجر کو یوز کرتا ہے, اور میسنجر ہمیں میسج کدھر سے دیتا ہے, بکس دیتا ہے. اور بک جو ہے ہمارے پاس وہ کون لے کے آتے ہیں, اینجلز لے کے آتے ہیں یا ملائکہ لے کے آتے ہیں. اب یہ ہمارے پاس جو 5 بیسک ہمارے بلیفس ہیں وہ ہو گئے, اور جو ہماری ورشپس ہیں وہ ہوگی جو اسلام کے اندر ہے. ہم نے if I have to sum up this lecture, تو ہم نے کچھ فنڈامنٹل کوشچنس لیں گے, اس سے ہم ریلیجن کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کریں گے. ریلیجن کے علاوہ ہم 4 کنٹینٹس کو دیکھیں گے کہ جو فنڈامنٹل کوشچنس ہیں, لائک کریشن آف یونیورس, لائک ڈسٹرکشن آف یونیورس, از دیر اے پرپز ٹو یونیورس, ہو از دا کریٹر آف دا یونیورس, ہو کریٹڈ ہیومن, پرپز آف دس کریشن, یا ہیومنز آر پرپز لیس. یہ سارے کوشچن جو ہیں, دیز آر دا فنڈامنٹل کوشچنس. ان کو آنسر کرنے کے لیے ہم نے دیکھا 4 کنٹینٹرس ہیں. 4 کنٹینٹرس کون سے ہیں ہمارے پاس؟ ایک فلاسفی ہے, ایک ریلیجن ہے, ایک سائنس ہے, اور ایک ہم نے دیکھا میڈیٹیشن یا ہماری انر سیلف ہے, جو شاید ہمیں دنیا کے کائنات کے راز بتا سکتی ہے. تو ہم نے ان 4 کنٹینٹرس کو دیکھا کہ کس طریقے سے یہ ہمیں اپنے متعلق ان آنسرس کو دیتے ہیں. پہلے ایک زمانے میں یہ صرف ریلیجن کی منوپلی ہوتی تھی, اونلی ریلیجن ہیڈ دا آنسرس کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. دیکھیں سائنس میں آج بھی بہت سے جواب بتا سکتی ہے, لیکن بہت سے جواب نہیں بتا سکتی. ایز آئی گیو یو دا ایگزامپل آف موریلٹی, ٹھیک ہے, جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میں نے آپ کو ایٹم کی سپلٹ کرنے کی بات کی, آپ نے انرجی پروڈیوس کرنی ہے یا آپ نے اس سے کوئی نیوکلیئر ایکسپلوژن کرنا ہے, تو دیٹ از دا تھنگ جو کہ موریلٹی کا کوشچن ہے. موریلٹی کا کوشچن سائنس فیلز انٹو دا فیکٹ کہ سائنس کین ٹیل یو ہاؤ ٹو اسپلٹ دیٹ, بٹ سائنس کین ناٹ ٹیل یو کہ اچھا استعمال کون سا, برا استعمال کون سا. سو یہاں پہ یہ چیز ہم نے فلاسفرس کے دیکھے کہ فلاسفرس مارکس کیا کہتا ہے, والٹر کیا کہتا ہے, ٹھیک ہے, یہ ڈفرینٹ قسم کی ان کی انٹرپریٹیشن ہے. ڈارون کیا کہتا ہے کہ پرپس کیا ہے ہماری کریشن کا, یا ہماری سوسائٹی کی ایولیوشن کس طرح, اور یہ ہیگل کیا کہے گا کہ ہماری سوسائٹی کس طرف جا رہی ہے. یا آپ فرانسس فوکویاما کو دیکھ لیں, فرانسس فوکویاما نے تو یہ بھی اعلان کر دیا ہے کہ جو ہے اینڈ آف ہسٹری اینڈ دا لاسٹ مین, جو ان کی ایک فیمس کتاب تھی, کہ اینڈ آف ہسٹری ہو چکی ہے. واٹ ڈز ہی مین بائی اینڈ آف ہسٹری؟ اینڈ آف ہسٹری ہی ڈز ناٹ مین کہ اٹس دی اینڈ آف ہیومن ایونٹس, بٹ ہی بلیوز in the fact that it is the end of humans ideological evolution. جو ہماری آئیڈیاز ہیں, ہیگل کے کانسیپٹ کو وہ مزید لے کے جاتا ہے. آئیڈیالوجیکل ایولیوشن کیا ہے؟ آئیڈیالوجیکل ایولیوشن سے مراد اس نے کہا کہ ہیومنس کی 2 مین چیزیں جو کہ کمپلیٹ ہو چکی ہیں, 2 ذات کہ جو ویسٹرن فارم جو ہے آف گورنمنٹ, ٹھیک ہے, جو کہ اور جو ویسٹرن فارم ہے جو ہمارے پاس اپنی کیپٹلزم اور لبرل ڈیموکریسی, یہ بلیو دی دیٹ دا 2 فنڈامنٹل آئیڈیاز جن پہ ہم انسان پہنچ چکے ہیں, اور مزید کوئی ایسا ان سے بہتر آئیڈیا جنریٹ نہیں ہو سکتا. دیٹ واز اے یوفیمزم, اب کہہ لیں اس کو, کیونکہ یہ ایک زمانے میں تب تھا جب کولڈ وار کا اینڈ ہوا, تو یہ اس ٹائم کا جو تھی ایک وجہ تھی. بعد میں تو ہم دیکھا کہ یہ آئیڈیا شاید درست نہ ہو, تو ہم نے یہ دیکھا کس طریقے سے فلاسفرس کے آئیڈیا ود دا پیسج آف ٹائمس چینج ہوتے رہتے ہیں. ہیگل نے کچھ اور کہا, مارکس نے کچھ اور کہا,
پھر ہم نے دیکھا کہ ابھی میں آپ کو لیٹسٹ مثال دی کہ جو فرانسس فوکوشاما کے آئیڈیاز تھے وہ ڈفرینٹ تھے, تو فلاسفرز نے بھی ابھی ہمیں انٹرپریٹیشن دی کی. پھر ہم نے دیکھا کہ ریلیجن ان کوشچنس کو آنسر کرنے کی کیسے کوشش کرتا ہے. ہم نے دیکھا کہ میں نے آپ کو ڈاکٹر اسٹرینج کی ایگزامپل دی کہ کس طریقے سے کیا ہم انر ٹروتھ سے بھی کچھ دنیا کے کائنات کے راز کو دیکھ سکتے ہیں. ان سب چیزوں کے بعد ہم دیکھیں کہ ایٹ دس ٹائم میں نے یہ نہیں کہا کہ ان میں سے کون صحیح آنسرز دے رہا ہے. ہاں, they have the monopoly over the answers, but I'm not saying that they do give the right answers. اب مجھے نہیں پتا کہ ان کے کس میں سے آنسر کس کے صحیح ہیں کس کے نہیں ہیں. As a Muslim and as the people who are going to appear in CSS, you should know it is Islam who is giving the right answers, which is giving the right answers. تو اسلام کی ہم نے دیکھا کہ کسی کے اسلام نے ڈفرینٹ ان کوشچنس کو آنسر کرنے کی کوشش کی ہے جو فنڈامنٹل کوشچن تھے. پھر ہم نے ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس آف اسلام کو دیکھا.